اللہ ساڈے سبنا دی اج دی حاضری نو اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرمائے اور قبول فرما کے ساڈے سبنا دی نجات دا ذریعہ بنائے۔ بڑے ہی اختصار دے نال نبی مکرم جناب محمد، انج نہیں یاد رکھ، گونج پے جائے جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور کون پیارے پیغمبر علیہ السلام نے کہ آمینہ دے لال علیہ السلام و سلام دی تعریف پیارے پیغمبر علیہ السلام دی مدہ سرائی اپنے بھی کیتی ہے، بیگانے بھی کیتی ہے۔ او بولو تے صحیح، یار کیتی ہے کہ نہیں؟ اپنے بھی کیتی ہے، بیگانے بھی کیتی ہے۔ اور تاں شاعر نے اپنے پیار محبت کا اظہار کیتا ہوندا ہے، اپنے ہی نہیں بیگانے بھی سرکار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ ذرا پچھلا ملہ بھی کہو سبحان اللہ، ایکو دی کٹ کر دے جتنے پہلے واسطے اتنے رہے۔ اپنے ہی نہیں بیگانے بھی سرکار کی باتیں کرتے ہیں، اور دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ اپنے ہی نہیں بیگانے بھی سرکار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ یہ شوق مجھے مجبور کرے میں ان کے نام پہ بک جاؤں، نام پہ بک جاؤں۔ جب لوگ کہیں بے تیبہ کے بازار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ اپنے ہی نہیں بیگانے بھی سرکار کی باتیں کرتے ہیں، اور دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ اپنے ہی نہیں بیگانے بھی سرکار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ والشمس کہیں واللیل کہیں والفجر کہیں پہ فرما کر، والشمس کہیں واللیل کہیں والفجر کہیں پہ فرما کر، قرآن میں رب تعالیٰ بھی جنوں سمجھ آئے سبحان اللہ کے، قرآن میں رب تعالیٰ بھی، قرآن میں رب تعالیٰ بھی خود یار کی باتیں کرتے ہیں، قرآن میں رب تعالیٰ بھی خود یار کی باتیں کرتے ہیں، اور دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ہوگا وہی ٹھکانہ سرکار کی گلی میں، دل میں نبی کی یادیں لب پر نبی کی نعتیں، دل میں نبی کی یادیں لب پر نبی کی نعتیں، جانا تو ایسے جانا، جانا تو ایسے جانا، جانا تو ایسے جانا سرکار کی گلی میں، ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، آنکھوں کے سامنے آ جائیں سب جلوے گنبد خضرا کے، آنکھوں کے سامنے آ جائیں سب جلوے گنبد خضرا کے، سب جلوے
گنبد خضرا کے، جب لوگ ان کے پیارے پیارے دربار کی باتیں کرتے ہیں، جب لوگ ان کے پیارے پیارے دربار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، ہر سمت جمال ہے آقا کا جا کر تو دیکھو مدینے میں، ہر سمت جمال جا کر تو دیکھو مدینے میں، طیبہ کے درو دیوار سبھی، طیبہ کے درو دیوار سبھی سرکار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، اپنے ہی نہیں بیگانے بھی سرکار کی باتیں کرتے ہیں، اور دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ توحید چینل یوٹیوب تو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو، جڑے دوست کرنا چاہن توحید چینل